اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ جب بھی میری کوئی نئی ویڈیو آئے تو آپ کو اس کی الرٹ آ جائے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGMT 623 یا جس کا آلٹرنیٹ کوڈ HRM 623 لیڈرشپ اینڈ ٹیم مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو دوستو چلیے ہم لوگ اپنے کوئز کی طرف چلتے ہیں اس میں جو ہمارا فرسٹ کوشچن ہے وہ یہ ہے وچ آف دا فالوئنگ اسٹیج آف گروپ ڈیولپمنٹ ان کریکٹرائزڈ بائی دا ڈیولپمنٹ آف کلوز ریلیشن شپ اینڈ کوہیزیونیس اس میں باؤنڈنگ ہے نارمنگ ہے پرفارمنگ ہے اور ہمارے پاس انیشیٹنگ ہے تو نارمنگ جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے سیکنڈ کوشچن ہے جی ان دا کمیونیکیشن پروسیس وچ آف دا فالوئنگ اسٹیپ اکر فرسٹ اس میں ٹرانسمیٹنگ ہے ڈیکوڈنگ ہے انکوڈنگ اینڈ انڈرسٹینڈنگ ہے تو انکوڈنگ جو ہے وہ ہمارا فرسٹ اسٹیپ ہوتا ہے ان کمیونیکیشن پروسیس کے اندر تو ہمارا جو تھرڈ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا اسی طرح ہمارے پاس جو تھرڈ کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ وٹ آر دی 5 سٹیجز آف گروپ ڈیولپمنٹ اس میں جنریشن امپلیمنٹیشن کنسٹرکشن پروڈکشن اینڈ ٹرمینیشن ہے سیکنڈ آپشن انٹروڈکشن ڈیولپمنٹ پروڈکشن اور ڈیٹوریشن ایڈجورنڈ اور تھرڈ ہے انیشیشن ایوالویشن اور میچوریشن ڈیگریشن اور ٹرمینیشن اور لاسٹ میں جو ہے وہ فارمنگ اسٹارمنگ نارمنگ پرفارمنگ اینڈ ایڈجورنگ ہے تو لاسٹ والا جو ہے فارمنگ اسٹارمنگ نارمنگ پرفارمنگ اینڈ ایڈجورنگ یہ ہمارا ٹھیک جواب ہے تو لاسٹ والا اس میں ہمارا ٹھیک آنسر آ جائے گا فورتھ نمبر پہ ہے جی ریسیور ان کمیونیکیشن فی اینڈ ہیئر بیسڈ آن دیئر نیڈس موٹیویشن ایکسپیرئنس بیک گراؤنڈ اینڈ پرسنل کریکٹرسٹک دس از نون از کالڈ کمیونیکیشن اپریہیشن ہے فلٹرنگ ہے سلیکٹیو پرسیپشن ہے اور ایموشنل بلاک ہے تو اس میں جو ہمارا تھرڈ والا ہے سلیکٹیو پرسیپشن یہ اس کا ٹھیک جواب ہے اسی طرح ہمارے پاس ففتھ نمبر پہ ہے وین دا گروپ انرجی از فوکسڈ آن دی ٹاسک ایٹ ہینڈ دا گروپ ہیو موو ٹو وچ آف دا فالوئنگ اسٹیج نارمنگ ہے پروڈکشن ہے میچوریشن ہے اور پرفارمنگ ہے تو آئی تھنک اس کے اندر پرفارمنگ آئے گا کائنڈلی اس کو ایک بار چیک کر لیجیے گا اس کا مجھے کنفرم نہیں تھا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ آر دا ڈیسیژن میکنگ اپروچ اس میں وڈ ڈرائنگ ہے اسموتھنگ ہے کمپرومائزنگ ہے اور آل آف دی گیون آپشن ہے تو ساری جو ہیں وہ ڈیسیژن میکنگ اپروچز ہیں تو اس لیے لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیونتھ نمبر پہ ہے ویریبل دیٹ انفلوئنس دی لینگویج اے پرسن یوزز انکلوڈ آل آف دا فالوئنگ ایکسیپٹ اس میں ایج ہے انسینٹیو ہے ایجوکیشن اینڈ کلچرل بیک گراؤنڈ ہے تو میں نے جو ہے اس کا تھرڈ والا مطلب ایجوکیشن لگایا تھرڈ والا جو ہے اس کا آئی تھنک ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ انکریج فلیکسیبلٹی اینڈ ڈیسینٹرلائزیشن ڈیسینٹرلائز ڈیسیژن میکنگ اس میں ڈپارٹمنٹلائزیشن ہے اسپین آف کنٹرول ہے فارملائزیشن ہے اور آرگینک اسٹرکچر ہے تو ہمارا جو ہے آرگینک اسٹرکچر لاسٹ والا وہ آئی تھنک اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی سیکنڈ لاسٹ کوشچن اے ٹیم لیڈر جاب از ٹو فوکس ٹو پرائیورٹیز مینیجنگ دی ٹیم ایکسٹرنل باؤنڈریز اینڈ آبٹیننگ ٹیم ریسورسز فرام دا ایکسٹرنل کنٹینٹ اور فیسیلیٹیٹنگ دا ٹیم پروسیس ہے آئیڈینٹیفائنگ دا ٹیم اسٹیک ہولڈر ہے پروسیس انالائز آف ٹیم انٹرنلی ہے اس میں ہمارا جو ہے سیکنڈ والا وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے لاسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از کالڈ این انفارمل کمیونیکیشن نیٹ ورک اس میں گوسپ مونگر ہے گریپین ہے چین ہے اور کنٹیکچوئل سسٹم ہے تو کنٹیکچوئل سسٹم جو ہے وہ ہمارا انفارمل کے اندر آ جاتا ہے تو یہ دوستو یہ تھا ہمارا کوئز MGMT 623 یا HRM 623 لیڈرشپ اینڈ ٹیم مینجمنٹ کے حوالے سے امید ہے آپ لوگوں کو آئیڈیا مل گیا ہوگا اسی طرح محسن بھائی کا یوٹیوب چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز دیکھتے رہیے اور محسن بھائی کی ویب سائٹ www.uff.com دیکھتے رہیے اور محسن بھائی کو دعا میں یاد رکھیے تھینک یو ویری مچ دوستو اللہ حافظ